बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे साद रिजवी, हाफिज़ साद रिजवी जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो कि अब कलअदम करार दी जा चुकी है, उसके जो अमीर हैं जेल से उन्होंने पैगाम भेजा है अपनी मरकज़ी शूरा को। वो पैगाम मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। साथ ही वज़ारत दाखिला ने जो असासे मुंजमद किए हैं वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और सबसे बड़ी ख़बर ये है कि साबिक DGISI जनरल हमीद गुल के बेटे के ख़िलाफ़ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में वीडियो वायरल करने पर और रियासत मुखालिफ बयान देने पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है दहशत गर्दी का। और मैं समझता हूँ कि ये है तब्दीली कि अगर कोई बड़े जर्नल का बेटा है और वो भी अगर कोई गैर कानूनी काम करेगा तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। ये बड़ी एक अहम पेशरफ्त है। ये सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो कलअदम करार दिया गया है, दो चीज़ें आपने याद रखनी है। मैं पहले इस पर आपको बता चुका हूँ। एंटी टेररिज्म एक्ट के सेक्शन 11 सब सेक्शन B के तहत कलअदम करार हो चुकी है। और ये जो दहशतगर्दी की मुआवनत या इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी में मुलव्वस होने की वजह से जो 11B के तहत कार्रवाई होती है, वो वज़ारत दाखिला के पास ये हक मौजूद है कि वो कबीना को भेजते हैं। कबीना की मंजूरी के बाद वज़ारत दाखिला नोटिफिकेशन जारी करती है। कलअदम करार दिए जाने की कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी है और मज़ीद अब इसमें यह मामला सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगा, सुप्रीम कोर्ट दूसरा मामला जाएगा। अब जब नोटिफिकेशन आ गया है तो उस नोटिफिकेशन को या तो वो किसी हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं और हाई कोर्ट फिर जैसे 4-5 दिन का माहौल है और जो आज आपको मैंने बताया चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं, तो उसके बाद कौन ये कह सकता है कि कोई हाई कोर्ट रिलीफ देगी, क्योंकि मामला तो बहुत ख़राब हो गया, मामला तो बहुत बिगड़ चुका है और मामला तो इंतहाई तशवीशनाक हो चुका है। साथ ही जो पाकिस्तान की हुकूमत है, मौजूदा जो हुकूमत है, उसने जब नोटिफिकेशन जारी किया है और इस हवाले से मुफ्ती मुनीब का रिएक्शन भी सामने आया है। मुफ्ती मुनीब पिछले 4 दिन से तमाशा देखते रहे। उनकी ज़िम्मेदारी थी, वो बड़े थे और वो बड़े होने के नाते अपनी ज़िम्मेदारी निभाते। जो बड़े मशाइख हैं, जो बड़े उलमा कराम हैं, वो बीच में आते, वो रियासत और मुजाहिरीन के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करते। वो आकर मामले को हल करते, वो दोनों साइड्स के लोगों को समझाते, मामला हल हो जाता। क्योंकि हुकूमत और रियासत की तरफ से ये कहा गया था कि जो इनके मुतालबात हैं जो पूरे करने वाले थे वो हमने पूरे किए हैं। कुछ ऐसे मुतालबात हैं जो इनको खुद समझ नहीं है कि वो ऐसे मुतालबात हैं जो इस वक्त रियासत के पास इतनी ताकत नहीं है कि वो मुतालबात पूरे करे और आप ज़बरदस्ती वो मुतालबात पूरे नहीं करवा सकते। तो अब मामला ये है कि इसको किसी तरीके से हैंडल किया जाए। जैसे आज कराची के अमीर जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर थे, उन्होंने भी अपना बयान दिया और उन्होंने हाफिज़ साद रिजवी से ये कहा है कि खुदा के लिए होश के नाखन लें, क्यों आपने रियासत के साथ जंग छेड़ दी है, क्यों अपने मासूम लोगों की जानें आपने दांव पर लगा दी हैं, आपने हज़ारों लोगों को गिरफ्तार करवा दिया है, बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए हैं, कुछ लोग शहीद भी हुए हैं, कुछ लोगों की डेथ हुई है, पुलिस वालों की डेथ हुई है। ये सारा मामला किधर लेकर जा रहे हैं? होश के नाखन लें और इस मामले को ठीक करें और रियासत के साथ जंग ना करें। रियासत के साथ जंग करना नहीं बनता और इस मामले को जब कोई भी मामला सियासत के ज़रिए या जो डायलॉग के ज़रिए हल हो सकता है, तो फिर आप इस मामले को क्यों दूसरी तरफ लेकर जाना चाहते हैं? ये उनके अपने जो सीनियर्स हैं उन्होंने बगावत की है हाफिज़ साद रिजवी से और अपने हाफिज़ साद रिजवी से ये कहा है उन्होंने कि खुदा के लिए होश के नाखन लें और इस मामले को ठीक करें। अब हाफिज़ साद रिजवी तो जेल में थे, उनकी जो शूरा है वो यहाँ पर बैठी है लाहौर में, और लाहौर में उन्होंने वो जो स्कीम बोर्ड है, स्कीम बोर्ड लाहौर में है या मुल्तान रोड है जहाँ पर जामे मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन है, उसके आसपास जो धरना दिया हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज उनके खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन होने वाला है। जो इंटरनेट है, जो मोबाइल फ़ोन सर्विस है, वो बंद कर दी गई उन पूरे इलाकों में और बड़ा जो एक्शन था या जो बड़ी कार्रवाई थी वो शुरू होने वाली थी। इतने में वो जो वज़ारत दाखिला है उनकी तरफ से नोटिफिकेशन भी जारी हो गया कलअदम करार दिए जाने का। जो वफाकी हुकूमत ने एक डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भेजना है और वो डिक्लेरेशन ये होगा कि आर्टिकल 17 सब आर्टिकल 2 के तहत इन पर पाबंदी लगाई जाए बतौर सियासी जमात। तो वो मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। सुप्रीम कोर्ट पार्टियों को सुनने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजेगी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फिर उनको नोटिफाई करेगा और जब उनको डी नोटिफाई कर दिया जाएगा तो उनके जो मेंबरान हैं वो ऑटोमेटिकली नाअहल हो जाएंगे, क्योंकि वो जिस पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़े थे वो पार्टी फारिग हो जाएगी। अब मामला दो तरफा है।
لیکن جو کالعدم قرار دینے کی کارروائی تھی وہ مکمل ہو چکی ہے اور اس کا آفیشیل نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے۔ ساتھ جو وزارت داخلہ ہے اس نے صرف یہی کام نہیں کیا بلکہ سارے جو اثاثے ہیں وہ منجمد کر دیے گئے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے، اور نوٹیفیکیشن میں لکھا گیا ہے کالعدم تحریک جو ہے وہ تحریک جو لبیک ہے اس کو کالعدم جماعت لکھا گیا ہے نوٹیفیکیشن میں، جو وزارت داخلہ کا نوٹیفیکیشن ہے اس کے اندر، اور کہا گیا ہے کہ ان کے جتنے اثاثہ جات ہیں ان کی نام پر، جو تحریک لبیک کے نام پر مساجد ہیں، مدرسے ہیں، زمینیں ہیں، گاڑیاں ہیں، جو ان کے اکاؤنٹس تھے، کیونکہ فنڈز وغیرہ تو ڈیفینیٹلی ایک جماعت تھی، سیاسی جماعت تھی، تو ان کے فنڈز بھی تھے، سارا کچھ تھا، تو وہ سارے کا سارا اپنے جو ریاست ہے اس نے اپنے کنٹرول میں لے لیا ہے، اور ان کے جو اثاثے ہیں وہ منجمد کر دیے گئے ہیں، اور یہ وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو سابق ڈی جی ISI ہیں ان کے بیٹے عبداللہ حمید گل، انہوں نے اپنی جو جماعت ہے تحریک نوجوانان پاکستان اس کو ایک پیغام بھیجا، اور ایک ویڈیو پیغام وائرل ہوا، اور انہوں نے کہا کہ حافظ سعد رضوی میرے بھائی ہیں اور ان کا جو ایجنڈا ہے وہی ہمارا ایجنڈا ہے، اور ہم حافظ سعد رضوی کی گرفتاری کے خلاف، اور جو ان کا ایجنڈا یا ان کا جو نظریہ یا منشور ہے یا جس مقصد کو لے کر وہ چلے، ہم ان کا ساتھ دیں گے، اور آپ لوگوں نے میری آواز پر لبیک کہنا ہے اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرنا۔ یہ جنرل حمید گل کے جو معاملہ ہے اس پر تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ جنرل حمید گل کا جو شمار ہوتا ہے، اگر آپ ماضی کو دیکھتے ہیں تو جب ہم انتہا پسند جو ماضی میں جماعتیں گزری ہیں، جو افغانستان وار تھی، اس کے بعد پھر پاکستان میں جو مختلف لوگ ہیں، پھر جہاد کشمیر کے نام پر، اور پھر مختلف چیزیں آپ ساری جانتے ہیں، ان کی ڈیٹیلز بتانا آپ کو اس لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ وہ ساری چیزیں جانتے ہیں، تو ان کا شمار بھی انہی چیزوں میں ہوتا تھا۔ اب ان کے بیٹے نے بھی اس معاملے کو ہوا دی اور اس معاملے کو اٹھایا۔ ریاست نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ سابق ڈی جی ISI کا بیٹا ہے، ریاست نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ سابق جرنل کا بیٹا ہے، ریاست نے یہ دیکھا ہے کہ کیونکہ وہ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں ان کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ نقص امن کی خرابی کا باعث بن رہا ہے، وہ ملک میں صورتحال کو خراب کرنا چاہتا ہے، اور وہ ملک میں افراتفری پھیلانا چاہتا ہے، چاہے وہ جرنل کا بیٹا ہے، لیکن ریاست نے کہا ہے کہ کوئی معافی نہیں ہے، اور انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت عبداللہ حمید گل کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ راولپنڈی کے جو تھانہ ہے اس میں یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور اب ان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہی تبدیلی ہے کہ چاہے وہ کوئی بڑا ہو یا چھوٹا ہو، چاہے وہ کوئی مسجد کا مولوی ہو، چاہے وہ اسکول کا طالب علم ہو، چاہے وہ کالج کا پروفیسر ہو، جو انتہا پسندانہ کارروائیوں میں ملوث ہوگا یا ریاست کے خلاف کارروائیوں میں ملوث ہوگا، اس کے خلاف تو ضرور کارروائی ہونی چاہیے۔ اب معاملہ آ جاتا ہے حافظ سعد رضوی کا۔ حافظ سعد رضوی صاحب جیل میں ہیں، اور انہوں نے جیل سے جو پیغام بھیجا ہے، بہت دیر کی مہرباں آتے آتے، کاش یہ پیغام آپ نے 4 دن پہلے بھیج دیا ہوتا تو اتنا نقصان نہ ہوتا، اور آج تحریک لبیک پاکستان کالعدم قرار نہ دی جاتی، اور آج اس کے رجسٹریشن منسوخی کا معاملہ نہ چلتا۔ آپ نے جو آج کیا یہ 4 دن پہلے کر دیتے تو یہ معاملہ ادھر نہ جاتا۔ اب انہوں نے جو ہے وہ جیل سے جو پیغام اپنی شورا کو بھیجا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ میں حافظ سعد رضوی والد خادم حسین رضوی مرحوم بقائم ہوش و حواس و بلا جبر و اکرام شورا ممبران اور کارکنان تحریک لبیک یا رسول اللہ سے مخاطب ہوں، اور یہ اپیل کرتا ہوں کہ ملکی مفاد اور عوام الناس کی خاطر کوئی غیر قانونی قدم نہ اٹھایا جائے۔ تمام احتجاجی جو جلسے اور روڈ بلاک فی الفور ختم کیے جائیں، تمام کارکنان پرامن طور پر اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے جائیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مکمل تعاون کیا جائے، اور مسجد رحمت للعالمین کے باہر بھی احتجاج اور دھرنا فی الفور ختم کیا جائے۔ یہ ان کے سگنیچر ہیں۔ اگر تو ان کی اپنی یہ لکھائی ہے تو پھر تو بس اللہ ہی وارث ہے، لیکن شاید وہاں کسی کانسٹیبل نے لکھی ہو، کیونکہ اتنی بری لکھائی تو نہیں ہو سکتی۔ خیر، یہ معاملہ اب آ گیا، اور حافظ سعد رضوی صاحب نے کہہ دیا ہے کہ تحریک لبیک کے جو کارکنان ہیں یا قائدین ہیں وہ جلسے ختم کریں، دھرنے ختم کریں، اور یہ سارے معاملات نہ ریاست کا نقصان کریں نہ عوام الناس کا کریں۔ تو یہ بات میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جیل میں جو آج حافظ سعد رضوی نے یہ بات کی ہے، اگر یہ معاملہ 4 دن پہلے آتا اور معاملات کو ڈائیلاگ کے ساتھ حل کیا جاتا اور ریاست کے ساتھ یہ جنگ نہ شروع کی جاتی،
عوام کے ساتھ یہ جنگ شروع نہ کی جاتی تو نہ آج جو مفتی منیب ہے اس کو کہنا پڑتا کہ میڈیا ایک طرح کی باتیں سنا رہا ہے۔ میڈیا نے پہلے دن خبر ہی نہیں چلائی، میڈیا نے ایک دن 2 دن صبر سے کام کیا۔ جب ایمبولینسیں روکی گئیں، جب میٹرو کے جو اسٹیشنز ہیں ان کو توڑا گیا، جب جنرل ہاسپٹل پر حملہ کیا گیا، جب میڈیا کے لوگوں پر حملہ کیا گیا، جب 30 کے قریب گاڑیاں جلائیں گئیں، جب پولیس والوں کو شہید کیا گیا، پولیس والوں کو زخمی کیا گیا، عوام الناس کی گاڑیاں توڑی گئیں، رکشے جلائے گئے، تو یہ سارے معاملات تو پھر عوام کی جو عوام کے اندر ایک سافٹ کارنر تھا وہ ایستا چاہے وہ شرپسند عناصر تھے لیکن وہ معاملہ تو خراب ہو گیا۔ جب وہ معاملہ خراب ہوا تو پھر وہ آپ کے ہاتھ سے نکل گیا، اور اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ یہی معاملہ اگر 4 دن پہلے وہ حل کر لیتے تو آج ہم کالعدم تحریک لبیک نہ کہتے اور یہ نوٹیفیکیشن پہ نہ لکھا جاتا۔ لیکن اب یہ معاملہ کہاں جاتا ہے؟ حافظ سعد رضوی کے خلاف 2 مقدمات پہلے درج ہو چکے ہیں، 5 پولیس والے شہید ہو چکے ہیں اور ہزاروں کارکنان گرفتار ہو چکے ہیں۔ مجھے لگتا ہے یہ معاملہ مزید آگے جائے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اب یہ معاملہ ختم ہونا چاہیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔